سردار خدا دی
رابنے آکھے سونے آوے خدا رو حضور
رب نے آکھیا سونیا او سونیا سونیا رب نے آکھیا سونیا او میرے تو بعد سب تو سونیا رب نے آکھیا سونیا ویکھدا جائی بھائی کندر والے برج میں ٹھہرن لگا میں ہن نکل کے مغفیت پردیاں چوں کثرت وچ ہن پھیریاں پاؤن لگا ایک تیرے دم بدلے عربی تاج دارا ذمہ داریاں دے بھارے چوڑ لگے اے نہیں پوچھیں گا روی سردار بن کے میں ہن خود دی کھیڈ چوڑ لگا عرب تے رب وچ عین دا عرصہ کٹ عین تے عین دا رب پر عین گواہی حق دی دے آکھے عرب وچ آیا رب آہد پا کے وی پھر پتہ کیا الف ہے میم تا احمد عہد تے احمد بے حد تو عہد تے احمد بے حد تو میں تفریق کراں دل ڈردا جے احمد نو حد وچ سمجھا اے عشق دلیل نہیں چلدا تے میں ہکیا تھا او مینوں لوگ منے دے وجے میں ہکیا تھا مینوں لوگ منے دے شادی میرا کو کین نو چین کردا سردار نہ بول تو چپ کردا جدو یار حضور کی خدمت میں پیش کرنی کوئی یہ نہ کہے کہ خوش آمد کر رہا ہے نعت حضور کی ہے اور میں نے حضور کی اولاد کے سامنے پیش کرنی ہے اس میں کون سا ملائکہ ہے جناب زیر صاحب
نظر کو بد خزر بس ایک نظر کو بد خزر پہ میں اسے سوچ سکوں
یہ میری جرات ہے کتھے شان تیری کتھے میں کملی میں اسے سوچ سکوں یہ میری جرات ہے کہاں کیونکہ تو حسنین دن حسین ہے حسین تھا حسین ہے حسین رہے گا حسین کو کسی چیز کی فکر نہیں تھی شیر سنیے میں کہتا ہوں ایک چیز کی فکر تھی وہ سنیے کون سی چیز تھی کہتے ہیں امام حسین میری دستار ہے نالین نبی کا صدقہ امام حسین نے اپنے بچوں کی حفاظت نہیں کی نہ گھر کی حفاظت کی کربلا میں ایک چیز کی حفاظت کی میں چھوڑتا ہوں بھائی آپ نے اگر ٹائم کم کرنا ہو تو آپ کو اجازت ہے ایسی کوئی بات نہیں ہے اتنا لالچی نہیں بس سنو حسین نے کسی بھی چیز کی حفاظت نہیں کی نہ بچوں کی نہ گھر کی نہ مال کی نہ جان کی لیکن ایک چیز کی حفاظت کی میں اپنے پیر و مرشد کو سنا رہا ہوں وہ کیا ہے کہتے ہیں امام علی مقام اللہ سے کہ میری دستار نہ لے دی نبی کا صدقہ دستار بچا لے میرا سر جا سنا کہ آپ لوگ سخنور ہیں سنیے کون سی آپ فرمائش یاد کریں وہ دیگر شیر کے بیٹھ کے شیر ہے اس کلام کا آخری وکیل صاحب میرا سردار بٹھا لے مجھے قدموں میں میرا سردار میرا سردار میرا میرا سردار جو میرا سردار وہ تیرا سردار وہ تیرا سردار وہی میرا سردار میں بتاؤں میرا سردار کون ہے کمبل پوش کریم کے گرم دیا دھواں دھواں جہاں نچ دنیا نے اودی شان کریم دی حد کوئی نہیں اکلا ہاتھ نو ویکھ کے گمیا نے تاج بنا دے دبدبے ایک پاسے آفتاب دیا چرخیاں گھومیا نے اودیاں میں سردار سرداریاں نو عرش آدم نے سردار بٹھا لے
کافر ہے پھر کون کافر ہے جو بولے مجھے گھر خالد حسنین اور میں نے کافی دفعہ پڑھا بھی ہے بلکہ یہ دونوں کلام جو سناؤں گا پورے نہیں سناؤں گا بس وقت کو دیکھ کے آپ نے کہا ہے میں یا رسول یا حبیب یا نبی اللہ یا رسول یا حبیب اللہ یا نبی اللہ یا رسول اللہ کملی والے عیب نہ ویکھ میرے ویکھ عیب دیکھ سے نکھار دیا چھلی بد عملی کملی بہت گھٹیا سچی میں نہیں کسے وہار دیا سنیے مدیاں نو بھوت گل لون اسے آسرے سے Oh!
نصیب کرے اللہ کرے میرا سبب ہو جائے تو پھر میری کی سوچ سن لے غریبی یہ سوا حجواں تو پلے اور کچھ بھی نہیں یا رسول اللہ غریبی سوا حجواں تو پلے اور کچھ بھی میں بغیر جسم تو مدینے چا سامنے روزہ تے میں کہہ رہا کریم سوڑیا مکی تے مدنی ہاشمی مایا کریم سوڑیا مکی تے مدنی ہاشمی مایا سادی نات جے آپو سنا نہ میرے بنوڑے کو سبحان اللہ جناب زہرا دا صدقہ نہ میرے بنوڑے کو روا حضور تو ساکی
سنتي شورا،
بڑے افسوس دی گل ہے کہ میرا تے دل قابو چ نہیں رہیا تے تہاڈا حال تک نہیں ہلیا میں سنانا جڑا دل ہلا دے ہم آخری کلام پیش کر رہے ہیں پورا نہیں فیصلہ کن بات کریں گے کیونکہ ہم فیصلہ بات سے آخری بات ہماری فیصلہ کن تُساں دل دی گل کیتی اساں عشق نماز نیتی ایک دن دل اکھیاں نوں کہندا ایک دن دل اکھیاں نوں کہندا جے تہاڈے دل وچ ترس نہیں پیندا لڑدے تُساں تے پھڑ لیا مینوں بھلا اے انصاف کی کہندا اکھیاں کہندیاں سنو او دل تو اے کی سانو کہندا اسی کدی دل نوں ویکھیے سانو دنیاں ٹکن نہیں دیندا تے آپے کہندا کی کہندا اے ہو کہندا کہ نہ مسلم ہے نہ مومن نہ مسلم ہے نہ مومن ہے حیوان ہے وہ انسان نہیں سارے میرے منہ کی طرف دیکھتے ہیں یہ کن کو کہہ رہا ہے اب اگلی ثانی میں بتاؤں تو صحیح کہ میں کہہ کس کو رہا ہوں فقیر صاحب بالخصوص کہ نہ مسلم ہے حیوان ہے وہ انسان اوپر سے کلمہ پڑھتے ہیں اوپر سے کلمہ پڑھتے ہیں اوپر سے کلمہ پڑھتے ہیں اور شرم نہیں آتی ان کو اوپر سے کلمہ پڑھتے ہیں اور آل نبی سے لڑتے ہیں اوپر سے کلمہ پڑھتے ہیں اور آل نبی سے لڑتے ہیں اور قرآن کے چومے کلمہ
سے قلبا پڑھتے افسوس اور آل نبی سے لڑتے اور آ کر پرانے کے چومتے Cut up.